بتاؤں گا. Again, I am going to tell you recursive definition of the problem. And writing the code for that recursive solution will not be difficult. If you know the exact recursive definitions of the problem. Shaheed, idhar baith. One of the chalo. So let me tell you permutation kya hoता है. हमें फैक्टोरियल की डेफिनेशन बात फिर फैक्टोरियल की जो रिकर्सिव डेफिनेशन है यार इलाका मुझे ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है समझनी कि जो रिकर्सिव डेफिनेशन है ना वो कुछ इस तरह की है कि फैक्टोरियल की क्या होती है कि n फैक्टोरियल इज एक्चुअली इक्वल टू क्या n टाइम्स क्या होता है n times n minus 1 and that's exactly in the code है ना. ये आपकी रिकर्सिव कॉल बाबा जी को दोबारा बन जाती है जिसमें वो n minus 1 एज अ पैरामीटर है ना. नाउ परम्यूटेशन क्या होता है. परम्यूटेशन का वैसे फार्मूला मैं तुमको बताता हूँ ये होता है कि NPR होता है. NPR का मतलब है कितने पैरामीटर पास होंगे दो पैरामीटर पास. ठीक है. NPR बराबर होता है मैं रिकर्सिव डेफिनेशन थोड़ी देर बाद लाता हूँ लेकिन जनरल फार्मूला तो ये होता है कि n फैक्टोरियल ओवर n माइनस r फैक्टोरियल. ठीक है. ये बात है डिस्क्रीट मैथ में वन ऑफ द मोस्ट सेंट्रल प्रॉब्लम्स होते हैं काउंटिंग प्रॉब्लम से कहते हैं. काउंटिंग प्रॉब्लम क्या होते हैं परम्यूटेशन जो होती है कितनी पॉसिबल अरेंजमेंट्स क्या होती है कितनी पॉसिबल अरेंजमेंट्स क्या होगा यानी अगर मैं एक स्ट्रिंग देता हूँ ABCD की तो ABCD की कितनी पॉसिबल अरेंजमेंट बन सकती है. तो फॉर एग्जांपल ये अगर ABCD है ABCD की टोटल पॉसिबल अरेंजमेंट बनती है A यहाँ से लिखा फिर A अब लुक एट दिस रिकर्सिव डेफिनेशन देखो वो कहता है A को यहाँ पर रखे रहने दो और ये लेट्स से मैं A छोड़ा BCD की बात. अगर मैंने BCD की सारी अरेंजमेंट देखी है तो लुक एट द डेफिनेशन. ओके वो कहता है कि इसको यहीं पर रहने दो यहाँ इसको यहीं पर रहने दो इसके जितने भी पॉसिबल अरेंजमेंट्स हैं ना बना इसका भी कोड लिख दिया. ठीक है. कितनी पॉसिबल अरेंजमेंट होती है एक होती है CD और एक क्या होती है DC. एक CD हो जाएगी और एक DC. ये बात समझ ये दो पॉसिबल अरेंजमेंट्स. एग्री. इज दिस ऑल अरेंजमेंट फॉर थ्री पॉसिबल हां क्यों अभी तक और पॉसिबिलिटी रहती पहले हमने पहली लोकेशन पे पहला ही रहना है ना. उसके बाद हम एक और काम करते हैं ओरिजिनल में से हम क्या करते हैं हम स्टार्ट करते हैं. स्टार्ट का मतलब क्या हम एक्चुअली पहले मैंने B को पहली पोजीशन पे रखा हुआ था. अब हम क्या करेंगे हम C को पहली लोकेशन पे रखते हैं यानी कि C B D आ जाएगा C B दोबारा से रिपीट क्या हो जाएगा C B दोबारा से और रिकर्सिव try to understand the recursive part. वो कहता है इस जगह पर पहले पहला वाला रख दो और बाकियों की जितनी अरेंजमेंट है कर दो. ओके और फिर वो कहता है कि जब ये काम कर लो इतनी प्रिंटिंग करती है बन जाए फिर वो कहता है ऐसा करो इस काम करो फिर सेकंड लेटर जो है ना वो पहली जगह पर रख देना और फिर आप जितनी अरेंजमेंट बनती है वो बना यानी कि फिर क्या होगा C B D होगा. फिर इज दिस ऑल क्या आना चाहिए आप D फ्रंट आप D फ्रंट पे आना चाहिए और यहाँ पे D C A हो जाएगा और फिर D A everybody you can see recursive. क्या आप एक्चुअली क्या करते हैं आप एक्चुअली रिकर्सिव ये डिफाइन ऐसे करते हैं कि मैं पहले कहूँगा मतलब मैं n लोगों को अरेंज करता हूँ तो मैं कहूँगा भाईजान मेरी जिम्मेदारी क्या है मेरी जिम्मेदारी है कि मैं nth प्लेस के ऊपर आकर हर एक पॉसिबल कैरेक्टर को रखूँगा. मैं कहूँगा हाँ ये पहले तो पहला ही कैरेक्टर यहाँ रखना है फिर मैं कहूँगा हाँ जी बाकी सारी अरेंज कर यानी फिक्सिंग दिस इसकी जितनी भी अरेंजमेंट्स बनती हैं बताओ यहाँ से नहीं और फिर जब ये काम कर लो तो मैं हाँ क्या करो सेकंड लेटर को इधर रख दो इसको वहाँ पे ले जाओ और मैं हाँ ये फिक्स हो गया अब इसकी जितनी भी अरेंजमेंट्स बनती हैं बना. फिर तीसरा क्या होगा फिर C को उठा के इधर जाओगे और फिर यहाँ पे अब इसकी जितनी अरेंजमेंट बनती है मतलब सो कोड करेंगे इतना खूबसूरत कोड है ना एंड इट इज वन ऑफ द एग्जांपल which cannot be done by only followers. You follow why do you know? It's one of the example this one. It's one of those example जिसमें actually you can. अभी मैं कर रहा यार रांची वाला कर रहे थे तो रांची
میں نے دیکھا تھا کہ ہمارے پاس there could be a possibility کہ وہاں پر ہمیں ریکرسو پرابلم جو ہے وہ پرابلمٹک ہو جائے. وہ کیا پرابلمٹک ہو جاتا ہے؟ ایک تو تھا کہ آپ کی ڈیپتھ بہت زیادہ ہو جائے, اور ایک ہے کہ اتنے ریکرسو جو ہے وہ سب ٹری دوبارہ جنریٹ ہونے لگتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ہے نا. وہ لیکن جو اس کا سولوشن تھا, سولوشن کیا تھا؟ ہم نے اس کو سیونگ سے, آنسر سیونگ سے, میموائزیشن سے جو سالو کر دیا. اب میں آپ کو یہ ایگزامپل بتا رہا ہوں نا, یہ پرمیوٹیشن کا. پرمیوٹیشن کی جو سب سے اعلیٰ ایگزامپل ہے وہ یہ ہے, پرمیوٹیشن از ون آف دوز ایگزامپل جن کو آپ نان ریکرسیولی کر ہی نہیں سکتے. نان ریکرسیولی کا مطلب کیا ہے؟ آپ ایکچولی اگر تم کسی کو کوئی بھی بڑا انجینئر کام کرو اسے یہ کہنا یار یہ پرمیوٹیشن کا کوڈ جو ہے لیٹس سے 25 ہوگی, 25 ٹائم کی کتنی پرمیوٹیشن ہوتی ہے, اس کا نا فور لوپ سے کر کے دکھا. ٹھیک ہے, اور وہ کہتے ہیں نہیں ایسا جب 25 کے لیے کرنا ایکچولی 25 کے لیے تو 25 نیسٹڈ لوپ ہوتا ہے. اوکے یار نہیں یار 25 نیسٹڈ لوپ نہیں, اب اس کو کہنا ایسا کرو کہ میں 50 لینتھ کر لوں تو 50 کرنا پڑے گا ہے نا, کیونکہ اس میں باری باری ہر جگہ پہ وہ رکھنا نا, یعنی اوپر والا لوپ پہلی لوکیشن پہ رکھے گا, پھر اندر والا لوپ سیکنڈ لوکیشن پہ سائڈ رکھے گا, تھرڈ والا لوپ تھرڈ لوکیشن پہ سائڈ رکھے گا ہے نا. سو ایکچولی وہ بہت زیادہ ہے. اب ایکچولی جو آپ جنرلائز نہیں بنا سکتے, جنرل میں مسئلہ کیا ہے کہ آپ کو اگر آپ کو n کی ویلیو پتہ نہیں ہے کتنے اندر لوپ لگنے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہم دیکھنا اس کو ایک لوپ اور ریکرجن سے ملا کے سالو کریں. ٹھیک ہے, بٹ ایوری بڈی انڈرسٹینڈ واٹ از پرمیوٹیشن. اس کی ریکرسو ڈیفینیشن کچھ یہ ہے, اس کی نان ریکرسو ڈیفینیشن جو کس کو یوز کر رہی ہے وہ ایک ریکرسو فیکٹوریل کو یوز کر رہی ہے. اس کا ایک اور فارمولا ہوتا ہے جس کو ہم اس کے تھرو ہی ریپرزینٹ کر سکتے ہیں, اور ہوتا ہے n ملٹیپلائی بائی کیونکہ پہلی لوکیشن پہ کتنی پاسبلٹیز بن سکتی ہیں, کس کس نے آنا ہے باری باری, جتنے نمبر ہے سب نے باری باری آنا ہے. تو میں کہوں گا پہلی لوکیشن پہ n پاسبلٹیز ہیں آنے کی, اور اب میں کہوں گا باقی کتنے نمبر رہ گئے n-1, اور اب پلیسز کتنے رہ گئی. پہلے تھی 8 پلیسز جن کے اوپر میں نے ارینجمنٹ کر دی تھی ہے نا. NPR کا مطلب ہوتا ہے کہ n میں سے r لوگوں کو چوز کرتے ہیں. یعنی فار ایگزامپل آپ کے پاس 1000 بکس ہیں, آپ کہتے ہیں جی میں نے 3 بکس چوز کرنی ہے, تو 3 بکس چوز کرنے کی کتنی پاسبلٹیز ہوں گی. آپ 1000 پہلی جگہ پر 1000 میں سے کوئی بھی رکھ سکتے ہیں. اب کیونکہ سیکنڈ پلیس میں کتنے رکھ سکتے ہیں, سیکنڈ میں سے آپ نے جب ایک رکھ لی ہوگی تو آپ اس کو دوبارہ نہیں رکھ سکتے, تو 999 پاسبلٹیز رہیں گی. اور پھر کیا ہو جائے گا, پھر 998 پاسبلٹی. یہ آپ کی ٹوٹل پاسبل ارینجمنٹس ہے. یہ بات سمجھیں, اسے کہتے ہیں ارینجمنٹس. ٹھیک ہے, خیر یہ آپ نے ڈسکریٹ میتھڈ میں پڑھنا ہے, ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ. ٹھیک ہے, میں بتانا چاہ رہا ہوں وہ کیا ہے. اس کا ریکرسو فارمولا یہ ہے, اسے کہتے ہیں n, اور یہاں پر لکھ دیتے ہیں n-1, b یہاں پر لکھ دیتے ہیں r-1. سو سمپل ریکرسو ڈیفینیشن. ڈو یو اگری کہ NPR میں جو میں فنکشن بناؤں گا p کے نام سے, اس میں n پاس ہوگا, r پاس ہوگا. ٹھیک ہے, کیسے نکالیں گے ریکرسو ڈیفینیشن میں. جو ریکرسو کال جائے گی وہ کیسے جائے گی, بتائیں مجھے. n ملٹیپلائی بائی کیا ہونا چاہیے, بابا جی کو کال جائے گی اور اسی کے بعد پڑھو گے p, یہاں پہ کیا آ جائے گا n-1 ٹھیک ہے. اور بیس کنڈیشن یہ ہے کہ جب پوزیشنز ختم ہو جائیں تو پھر ریٹرن کروا دو 1. یعنی جب یہ پوزیشنز ختم ہو جائیں تو اس کے بعد آپ 1 میں رکھوا. ٹھیک ہے, میک سینس. تو بیس کنڈیشن جو کہ r 0 ریٹرن 1. ٹھیک ہے. اسی طرح ایک اور بڑی مزیدار بات ہوتی ہے, ایک نا آپ نے کمبینیشن پتہ ہے کمبینیشن کیا ہوتا ہے. کمبینیشن بھی آپ نے پڑھا ہوا ہے, کسی میں نہیں پڑھا تو کل بعد ہی ہم دوبارہ سے ڈسکریٹ میتھڈ پڑھیں گے. کمبینیشن ہوتا ہے کہ آپ نے اگینسٹ 1000 کتابوں میں سے 3 کتابیں لیں گی, لیکن آرڈر امپورٹنٹ نہیں ہے. آرڈر کا امپورٹنٹ نہیں ہے, اس کا مطلب کیا ہے, یعنی اگر آپ اے بی سی رکھیں, اے سی بی رکھیں, ان سب کو یا بی اے سی رکھیں, بی سی اے رکھیں, ان سب کو ہم نے ایک ہی رکھا ہوتا ہے. یہ بات سمجھ آئی. ٹھیک ہے, یہ کہتے ہیں ہم نے ارینجمنٹ ہم نے سیٹس نکالے. یہ تو سمجھو 1000 لوگوں کا میں سے 11 لوگوں کی ٹیم سلیکٹ کرنی تھی, تو 11 لوگوں میں پہلا میں نے کسے سلیکٹ کیا, دوسرا میں نے کسے سلیکٹ کیا, اٹ ڈزنٹ میٹر. اس کی آپس میں ارینجمنٹ میٹر نہیں کرتا. یہ بات سمجھ. اور اس کا جو فارمولا ہوتا ہے وہ بھی اس طرح ہوتا ہے, جسے ہم کہتے ہیں NCR, یعنی n لوگ ہیں اور کتنی پوزیشنز ہیں, 8 پوزیشن ہے. یہ ایکچولی برابر پتہ کس لیے ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے NPR یعنی اوور r فیکٹوریل.
کیونکہ آر لوگوں کی کتنی پاسبل پرموٹیشن بن سکتی ہیں؟ آر لوگ 3 لوگ ہوں تو کتنی پاسبل پرموٹیشن بن سکتی ہیں؟ 6 یعنی آر فیکٹوریل. اس سے آپ ڈیوائڈ کر دیں گے وائی ڈیوائڈ, کیونکہ آپ ایکچولی اگر پرموٹیشن دیکھیں تو اس میں اے بی سی جو ہے وہ کتنی دفعہ کاؤنٹ ہو رہا ہے, وہ ایکچولی 6 دفعہ کاؤنٹ ہو رہا ہے. تو میں نے 6 دفعہ کاؤنٹنگ کرنا, میں نے اس کو ایک ہی دفعہ کاؤنٹ کرا, تو ایک دفعہ اس کو 8 فیکٹوریل سے ڈیوائڈ کرا. اگین نو نیڈ ٹو ریممبر اٹ, یہ وہ چیز ہے جو کہ آپ جب ڈسکریٹ میتھ کا مطلب آپ کا کورس ہے آپ پڑھیں گے تو آپ نے بہت تفصیلاً اس کو دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, آئی ڈونٹ ڈسکریٹ میتھ کو کہاں پڑھاتا ہے, لیکن آئی ووڈ ریکمینڈ کہ میں نے ڈسکریٹ میتھ کا کورس اپلوڈ کیا ہوا ہے, یو شوڈ واچ اٹ. This it's one of the course which will going to make you a computer scientist. یہ computer scientist میں اور programmer میں سب سے بڑا difference جو ہے وہ یہ 2 courses ہوتے ہیں, 3 courses ہوتے ہیں. ایک ہے data structure, ایک ہے algorithm, تیسرا ہے discrete mathematics. یہ 3 courses ہیں جو تمہیں actually computer scientist اور جو programmer ہے اس سے الگ کرتے ہیں. programmer جو ہوتا ہے وہ اس کو سائنس کا نہیں پتا, لیکن اسے کہتا بھائی یہ کوڈ کر دے, وہ کوڈ کر دے گا, لیکن جو اس کے پیچھے سائنس ہے ٹھیک ہے وہ اس کے بارے میں کبھی بات نہیں کرتا. اینڈ آئی تھنک دس از دا موسٹ امپورٹنٹ ڈفرینس جو آپ کو باقیوں سے الگ کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور سب سے سیڈ بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں وہ بہت برا پڑھایا جاتا ہے. ہم نے ٹیک اوور کیا تھا پچھلی دفعہ کی, ہمیں کوشش کی تھی کہ ڈسکریٹ میتھ اس طرح پڑھائیں کہ وڈ یو بلیو اٹ کہ ہم نے پہلے 2 ویک میں جو ختم کیا تھا کورس وہ پہلے پڑھائے ہوئے کورسز کا ٹوٹل کورس تھا پہلے 2 ویک. ٹھیک ہے, اور آئی مین ایسے ہی بات ہے کہ وہ آئی ووڈ ریکمینڈ کہ وہ تمہیں ہمارا کورس لینا چاہیے. ٹھیک ہے, اور ہو سکے تو اگر تمہیں ٹائم ملے تو اٹس جسٹ فن. اور اتنی جو پتہ بھی نہیں لگے گا تمہارا ایسے ایسے گراؤنڈ تمہارے بن جائیں گے ریزننگ کے کہ جو تم نے کبھی سوچا نہیں. این سی آر کی بھی ریکرسو ڈیفینیشن ہے اور وہ یہ پتہ کیا, این سی آر برابر ہوتا ہے n minus 1 r minus 1 plus n minus 1 سی آر. یہ اس کی ریکرسو ڈیفینیشن. اور یہ پتہ کیا ہے, میں بتا رہا ہوں کیا ہے کمبینیشن. کیا ہوتا ہے کمبینیشن؟ اگر آپ نے ٹیم سلیکٹ کرنی ہے, n لوگوں میں سے کتنے کی ٹیم سلیکٹ کرنی ہے؟ r لوگوں کی ٹیم. ٹھیک ہے, ہم لیٹ سے یہ 50 لوگ بیٹھے اور ہم نے کتنے لوگوں کی ٹیم سلیکٹ کرنی ہے؟ لیٹ سے ہم نے 10 لوگوں کی ٹیم سلیکٹ کرنی, جن کو ہم نے فار ایگزامپل کہیں بھیجنا ہے. ٹھیک ہے, کیا بتائیے ذرا. اب ہم اب آپ کو ایک طریقہ بتاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے یہ کاؤنٹنگ کرنی ہے کہ کتنی پاسبل ٹیم بن سکتی ہے, کتنے لوگوں کی 10 لوگ. کتنے لوگوں سے سلیکٹ کرنا ہے؟ 50 لوگوں سے. ٹھیک ہے, اب لیٹ سے ایک ہم نے میں کاؤنٹنگ کا طریقہ بتا. اگر ریکرسولی جب آپ فنکشن ڈیزائن کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں کیا کرتے ہیں, بڑا پرابلم سالو کر رہے ہوتے ہیں. بڑے پرابلم کو آپ کہتے ہیں بابا جی چھوٹا پرابلم تم سالو کرو. ایسے کہتے ہیں نا, ایسے کہتے ہیں بابا جی کو کہتے ہیں چھوٹا پرابلم تم سالو کرو. آپ لوگ کہتے ہیں بڑا پرابلم کیا ہے. بڑا پرابلم یہ ہے کہ آپ n لوگ تھے بیٹھے ہوئے جس میں اقرا بیٹا یہ بھی شامل ہے. ٹھیک ہے, آپ اگلی بات کرتے ہیں. اقرا کو میں نے سائڈ کیا. ٹھیک ہے, اب میں آپ سے سوال, میں نے کتنے لوگوں کی ٹیم سلیکٹ کرنی ہے؟ 10 لوگوں کی, ہے نا. مجھے ایک بات بتاؤ, ٹوٹل نمبر آف ٹیمز جو ہوں گی جس میں 10 لوگ ہوں گے, ٹھیک ہے, ان میں 2 طرح کی کیٹیگریز ہوں گی. ایک وہ کیٹیگری ہوگی جس میں اقرا شامل ہوگی اور ایک وہ کیٹیگری ہوگی جس میں اقرا شامل نہیں ہوگی. بس نا ایوریبڈی انڈرسٹینڈ, ہے نا. ناؤ لک ایٹ, میں اس کو ریکرسولی ڈیفائن کرتا ہوں. n لوگوں کی لوگ تھے ٹوٹل, اور کتنے لوگوں کی ٹیم انہیں بنانی تھی؟ 8 لوگوں کی ٹیم بنانی تھی. آج کی ویلیو یہاں پر 10 ہے. ٹھیک ہے, کتنے لوگ دیکھو کتنی ٹیمیں ایسی ہوں گی جس میں اقرا پہلے ہی شامل ہے؟ نہیں, ایک نہیں, اقرا تو ہم نے شامل کر لیا ہے. باقی n-1 لوگوں میں سے اب آگے کتنے لوگ رہ گئے؟ n-1 لوگ رہ گئے. ان میں سے کتنے لوگ ہیں جو اب میں سلیکٹ کر سکتا ہوں؟ ایک شخص جو ہے وہ کام ہے بس. نہیں, دیٹ مینس یہ وہ ہے جس میں اقرا انکلوڈ ہے. ٹھیک ہے, اب ہم نے کیا صرف یہی ٹیمز ہیں؟ کیا صرف یہی ٹیمز ہیں؟ ہر ٹیم میں اقرا ہونا لازمی نہیں, اور بھی ایسی ٹیمز ہیں جن میں اقرا شامل نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ کتنی ٹیم ہے؟
اب اس میں اقرا شامل نہیں ہے. اگر اقرا شامل نہیں ہے تو اس کا مطلب کیا ہے کہ مجھے n-1 میں سے کتنے لوگ دوبارہ سلیکٹ کرنے ہیں؟ 10 لوگوں کی ٹیم تو بنانی ہے, تو مجھے کتنے لوگ سلیکٹ کرنے ہیں؟ مجھے 8 لوگ سلیکٹ. That's the اور یہ ٹوٹل نمبر آف ٹیمز جو کہ ان دونوں کا سم. This is the recursive definition. If you can, اگر تم یہ recursive definition ڈھونڈو سمجھ میں تمہیں آ جائے تو پھر یہ اس کو کوڈ کرنا اگین ایک لائن آف کوڈ ہے. You just going to write one line of code. اور پھر ایک بیس کنڈیشن ہے وہ یہ ہے کہ جب n کی ویلیو r کے برابر ہو جائے تو وہ 1 ریٹرن کرے. کیوں؟ بیٹا میں بیٹھیں, اگر n لوگ ہیں اور r لوگوں کی ٹیم سلیکٹ کرنی ہے اور r n کے برابر ہے, اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کتنی پاسبلٹی ایک ہی ٹیم. کیوں؟ 5 لوگ ہیں اور 5 لوگوں کی ٹیم بھیجنی ہے, آپ کیا بھیج سکتے ہیں؟ ایک ٹیم. آپ 5 کو بھیجیں گے, ایک پاسبلٹی بن سکتی ہے نا. ایک اور پاسبلٹی ہے, ایک اور کیس بھی ہے, اس میں 2 کیسز ہیں. ایک ہے r جو ہے وہ n کے برابر ہو جائے. ایک اور کیس ہے کہ n لوگ تھے اور آپ نے 0 لوگوں کی ٹیم بھیجنی ہے. 0 لوگوں کی ٹیم کا مطلب کیا ہے, کسی کو بھی نہیں بھیجنا, تو وہ بھی ایک ہی طرح کی پاسبلٹی ہے. تو اس کیس میں بھی آپ ریٹرن مان کر کے اس کا بیس کیس ہے کہ اگر n برابر ہو جائے r کے تو بھی ریٹرن 1 کر دو, اور اگر n r is equal to 0 ہو جائے تو بھی ریٹرن کیا کر دو 0 1 کر دو. ٹھیک ہے. Again, this is recursive definition. Problems میں سب سے important جو کام ہوتا ہے نا وہ اس کی recursive definition کا ہے. Once you understand the recursive definition, coding is no problem. ٹھیک ہے, یہ بات آپ نے یاد رکھیں. ٹھیک ہے, تو ہم نے یہ بھی کر لیا. ٹھیک ہے. اب look at this linear search. linear search کیا ہوتا ہے؟ میں نے ایک array ہے, اس array میں سے میں نے ایک element search کرنا ہے. میں نے array میں سے کیا search کرنا ہے؟ میں نے array میں سے ایک element search کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب آپ نے پہلے جو search کا کوڈ لکھا تھا وہ کیسے لکھا تھا؟ میں ایکچولی یہاں پر recursive definition ہی لکھوں گا. ٹھیک ہے. اور ایکچولی کوڈ آپ خود بخود کر لیں گے. I am 100% sure کہ میں سے جو کوڈ کرنا کوئی مشکل کام نہیں. ٹھیک ہے. اچھا look at this linear search. linear search میں کیا ہوتا ہے؟ آپ کے پاس ایک array ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور کیا ہوتا ہے اس میں؟ اور آپ کے پاس ایک size ہوتا ہے. integer size. ٹھیک ہے. میں نے linear search کر Can you tell me اس کی linear search کا جو idea ہے وہ کیسے recursive میں کیسے ڈیفائن کرتا ہے؟ size -1 پہ جاتی ہے. ایکسپٹ. میری ذمہ داری پتہ کیا میں پتہ کروں گا, میں کہوں گا کہ بھائی آخری ویلیو کو جا کے چیک کرو. آخری ویلیو مطلب سائز -1 میں جا کے چیک کرو. کیا آخری ویلیو وہ جو ویلیو تمہیں اور بعد میں ایک بار ٹاول پاس ہوتا ہے جس کا ہوتا ہے ٹھیک ہے جس کو مجھے ڈھونڈنا ہوتا ہے. میں کہوں گا کیا, میں ریکرسیو ڈیفینیشن یہ ہے کہ میں کہوں گا کہ بھائی کیا آخری ویلیو پہ وہ ویلیو پڑی ہوئی ہے, یعنی کہ کیا ہوگا if t double equal to a s minus 1 because ہماری انڈیکسنگ کہاں شروع ہو رہی ہے 0 سے شروع ہو رہی ہے. اگر یہ ہے تو ریٹرن کیا کر دو گروپ ریٹرن s minus 1 s minus 1 کیوں چاہیے, یہی ہے انڈیکس میں یہ انڈیکس ریٹرن کرتا ہوں نا. ریٹرن کیا ہوتی ہے, ریٹرن ہے انٹیجر linear search. ٹھیک ہے. زوم کیا ہوا, زوم کیا یس کیا. اچھا اگر تو میری جو آخری انڈیکس میں دیکھے گا, اب اگر آخری انڈیکس میں وہ نہیں ہے تو کیا کریں گے, آپ کہیں گے دوبارہ سے بابا جی لینئر سرچ دوبارہ سالو کرو, اور کہو گے کیا بولا لینئر سرچ تم دوبارہ سالو کرو گے, اور آپ کہو گے ارے ایسی وہی ہے جو بھیجنی آپ نے, اور ایس کی جگہ ایس مائنس 1 بھیج دیں گے, اور یہ کیا ہوگا ٹی یہاں پر آ جائے گا, اور بابا جی جو بھی تمہیں آنسر دیں گے وہی میرا آنسر ہے. مثلا بابا جی جو بھی تمہیں اس ریمیننگ میں سے سرچ کر کے دیں گے وہی تمہارا آنسر ہے. اس کے اوپر ایک اور کنڈیشن لگی ہے, ایک منٹ, وہ ہے اسٹاپنگ کنڈیشن. اسٹاپنگ کنڈیشن کیا ہے کہ اگر آپ پیچھے آتے آتے اگر آپ ایک ایسی جگہ پہنچ گئے کہ s ڈبل equal to 0 s کا مطلب کیا ہے, اس کا مطلب سائز 0 انڈیکس کے جو s کی ویلیو 1 ہوگی نا تو یہ s minus 1 ہو جائے گا. تو اگر s کی ویلیو 0 ہو جائے سائز 0 ہو جائے تو اس کیس میں ہم کیا ریٹرن کرتے ہیں, ریٹرن کرتے ہیں -1 انڈیکس ہے. ٹھیک ہے بس میں یعنی کہ وہ نہیں سچ. Look at the recursive. کوئی for loop نہیں, کوئی while loop نہیں. Such a beautiful and simple definition. Everybody understand? ٹھیک ہے. آپ کو یاد ہے آپ نے binary searching کی تھی,
बाइनरी सर्चिंग में आप क्या करता था, लेफ्ट रखा था, राइट रखा था, और जनाब आप सर्च करते हो जाते हैं ना, यही है ना। अब ऐसा करते हैं, ये मैं आपको बोल रहा, मैंने बाइनरी सर्चिंग का कोड लिखा, ठीक है। लुक एट बाइनरी सर्चिंग। अब बाइनरी सर्चिंग में ये है मेरा बाइनरी सर्च। बाइनरी सर्च जस्ट लाइक एनी सर्च, इससे हम एक्सपेक्ट क्या करते हैं, इससे हम एक्सपेक्ट करते हैं क्या, इससे हम करते हैं एक अरे भेजते हैं। बाइनरी सर्च क्या एक्सपेक्ट करता है कि अरे आपकी क्या होगी, तभी वो उसकी मिडिल में जाकर हाविंग टेक्निक से काम कर सकते हैं, ठीक है। तो अरे आपको मिली हुई क्या, सॉर्टेड, और यहाँ पे मिला हुआ है एक इंटीजर साइज, और यहाँ क्या मिला हुआ है, इंटीजर टी फॉर वैल्यू, जो मैंने सर्च किया, ठीक है। इसकी रिटर्न टाइप बेटा क्या होना चाहिए, ठीक है। लुक, अगर तुम देखो तो ये सॉर्टेड है, हाँ सर, ठीक है। बाय द वे आपको मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दूं, आपके डेटा स्ट्रक्चर जो है उसका सबसे बड़ा एडवांटेज पता है क्या है, वो है अब आप डेटा सॉर्टेड में रखें। कि अगर अरे आप डेटा सॉर्टेड में रखें तो असल मसला होता है डेटा को ढूंढना कि ये डेटा कहाँ पड़ा है, ये स्टूडेंट मेरा कहाँ पर पड़ा है, इसका मुझे रिकॉर्ड में से डेटा चाहिए। अगर वो डेटा सॉर्टेड है तो आपकी जिंदगी बहुत आसान है। क्यों आसान है? आप एक्चुअली बाइनरी सर्चिंग करते हुए लॉग एन में वहाँ पर लॉग बेस 2 में वहाँ पहुँच जाएंगे और आप वो ढूंढ सकते हैं। सबसे खूबसूरत बात है कि इवन ये डेटा इतना बड़ा हो कि नंबर ऑफ एटम्स इन द यूनिवर्स जितना तो सिर्फ 100 ट्राइज, लॉग बेस 2 100 माना, तो इवन 100 से 150 के नंबर ऑफ ट्राइज में आप एक्चुअली वो एटम नंबर ढूंढ सकते हैं जो तुम ढूंढना चाहो। ये कितनी बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। ये लीनियर सर्च बहुत खराब होती है, ठीक है। यानी बिलियन एंट्रीज पड़ी हुई, तुमने बिलियन दफा सर्च करना है, और बिलियन को अगर तुमने सॉर्ट करके रखा हो तो तुम बाइनरी सर्च करके उसको 50-60 एलिमेंट देख के बता सकते हो यार ये एलिमेंट यहाँ पर, और ये बहुत बड़ी बात है, ये छोटी बात नहीं है। कंप्यूटर साइंस का सबसे सेंट्रल पॉइंट ये है, किसी तरह हम एक चीज़ जो कि सर्च करनी है हमें, अगर हम उसको किसी तरह बाइनरी सर्च में कन्वर्ट करें, अगर हम बाइनरी सर्च में कन्वर्ट करने में कामयाब हो जाए तो तब आप हो, क्योंकि तब आप एक्चुअली यू आर विलिंग। अगर आप सर्चिंग का काम लॉग इन में कर सकते हैं, दैट्स द मैक्सिमम, दैट्स द बेस्ट यू कैन डू। अगर ये आप कर सकते हैं तो फिर आप सब कुछ कर सकते हैं। सारा मसला ये है कि आपको चीज़ें सॉर्ट करना इतना आसान है, क्योंकि सॉर्ट की कॉस्ट, अगर सॉर्टेड डेटा पड़ा हुआ है और मैंने कोई नई वैल्यू ऐड करनी है सॉर्ट करना तो प्रॉब्लम है। क्यों प्रॉब्लम है? मुझे अरे में करनी पड़ती है शिफ्टिंग, ट्रैवर्स। मैं लॉग इन करके ढूंढ तो लूँगा कि यहाँ पर इंसर्ट होना है, लेकिन इंसर्ट कैसे करूँगा? इंसर्ट करने के लिए मुझे करनी पड़ेगी शिफ्टिंग, और मैं बच गया। अगर हम ट्रेन वाला करें, लिंक लिस्ट वाला करें, यू आर एब्सोल्युटली राइट। लिंक लिस्ट वाला का फायदा ये है कि अगर आप उसको ढूंढ के वहाँ पहुँच जाए तो आप वहाँ पर एक दफ़ा ही ऐड कर देंगे, इसके नेक्स्ट को यहाँ किया, इसको नेक्स्ट को यहाँ किया, आप ऐड कर देंगे, हाँ? लेकिन मसला क्या है? नहीं, मसला डेटा कंटिगुअस नहीं है, आप मिडिल में पहुँच नहीं सकते। मिडिल में पहुँचने के लिए क्या करेंगे आप ये शुरू से चलो अभी चलना शुरू करो, ठीक है, वो आपकी वजनी कॉस्ट पड़ जाती है। तो ये बिल्कुल वैसे ही है, शिफ्टिंग की कॉस्ट है। तो ढूंढना एक बहुत बड़ी अजाब की बात है। अगर आप इंडेक्स करते डायरेक्टली वहाँ पहुँच सकते थे तो फिर तो बहुत अच्छा, लेकिन लिंक लिस्ट में कन्वर्ट हुए फिर बस गए। शिफ्टिंग तो नहीं है, लेकिन ढूंढने की कॉस्ट दोबारा पहुँचे, है ना। इस क्लास के एंड में आपको बताना चाहिए, ठीक है। बल्कि ऐसे करते हैं कि अभी क्लास टाइम हम कितना होता है 10:40 में 35 मैं थोड़ा सा आइडिया बताऊँ क्या सर मैं लिंग्विस्ट क्या है, एट्रीब्यूट के अंदर एक इंडेक्स का नाम चाहिए, नहीं उसे नहीं, ठीक है। अच्छा होता है, ठीक है। जब बाइनरी सर्च का देखो, अब बाइनरी सर्च में अगर तुम देखो तो मुझे मैं क्या चीज, मेरा बाइनरी सर्च का तुमने कोड लिखा हुआ है तुमने आईटीसी में, तो हम क्या करते थे, एक लेफ्ट रखते थे, एक राइट रखते थे, स्टार्ट रखते थे और एंड रखते थे, और फिर क्या करते थे, फिर हम स्टार्ट एंड को शेयर कर देते थे। कभी ये स्टार्ट मूव कर देते थे, कभी एंड मूव कर देते थे, डिपेंडिंग अपॉन कि इनका मिड क्या है, और डेटा जो है वो मिड के इस तरह था, या डेटा जो सर्च करता है वो मिड के इस तरह, ऐसी है। वो हम स्टार्ट एंड करके बड़ा
कॉम्प्लिकेटेड हमारा काम करते हैं ना। लुक एट दिस, आपने लूपिंग की होती थी है ना, अब हम उसको रिकर्सिव करेंगे। कैसे बोला, मैं यही बाइनरी सर्च कॉल करूंगा, क्या कॉल करूंगा, बाइनरी सर्च कॉल करूंगा, लेकिन बाइनरी सर्च हेल्पर, ठीक है, क्या बाइनरी सर्च हेल्पर, और देखो उसमें मैं क्या करूंगा, इसमें मैं भेजूंगा अरे, ठीक है, क्योंकि जिसने ये बाइनरी सर्च कॉल करा है उसको नहीं पता होना चाहिए कि भाई इसका स्टार्ट क्या है एंड क्या है, क्योंकि बाइनरी सर्च आप प्रोग्रामर को क्या ये कहते हैं कि भाई जो तुम वैल्यू सर्च करना चाह रहे हो, जो तुम वैल्यू सर्च करना चाह रहे हो, भाई मैं कोडिंग वाइज उसके पीछे मैंने स्टार्ट रखा होगा एंड आप ये बताएंगे नहीं बताएंगे, तो इसीलिए आप आउटसाइड वर्ल्ड को कहेंगे हाँ भाई ये मेरा फंक्शन कॉल, उसको तो ये ऐसे ही कॉल करना चाहिए, क्या अरे भेजो, अरे डेटा का साइज भेजो, और क्या भेजो कौन सी वैल्यू मैंने सर्च करनी ऐसे। अब लुक एट दिस, मैं हेल्पर कॉल करूंगा, ये मेरा अपना यूटिलिटी फंक्शन है, क्या प्राइवेटली हिडन फंक्शन। अब इसके अंदर मैं प्रोग्रामिंग की डिटेल डाल सकता हूं, बिल्कुल वैसे प्रिंट रिवर्स करना, वो मैंने बनाया था क्या, वो बनाया था पब्लिक फंक्शन, लेकिन वो जो हेल्पर कॉल कर रहा था वो हेल्पर मैंने प्राइवेट रखा, क्यों, उसको हेड चाहिए, और कभी भी आप लिंक लिस्ट के बाहर कभी किसी को हेड नहीं देते, क्योंकि अगर किसी को हेड आ गया तो वो लोग अन्नी फेर देगा, ये बात समझ आई। तो इसीलिए आप रिकर्सिव फंक्शन जो है वो उसकी हेल्पिंग में करो। मैं आपको एक बात बताऊं, आप डेटा स्ट्रक्चर, आई डोंट नो डेटा स्ट्रक्चर को कौन खाता है, ठीक है, लेकिन एक बात याद रखें, वहाँ पर भी अक्सर लोग जब ये कोड लिखवाते हैं तो उसमें भी ना हेड आप हेड वो ना हेड मेन में ले जाते हैं, यानी गेट हेड करके और फिर वो रिकर्सिवली वो कॉल है, इट्स ए क्रिमिनल। आप किसी भी ऊप में रहते हुए किसी प्राइवेट एट्रीब्यूट को बाहर नहीं छुपा सकते, वो भी राइट पर्पस के लिए, क्योंकि अगर आपने रीड ओनली पर्पस के लिए आप दे सकते हैं, लेकिन आप राइट पर्पस के लिए अगर आप बाहर दे देंगे तो फिर आप अपना धंधा खुद करवा देंगे, ये बात आप याद, ठीक है। तो जब भी कोई टीचर भी ये करवाने लगे ना, उन्होंने कहा ये क्या चल रहा है, आप ये करने की बात नहीं, पता लगे बहुत हुआ ठीक है। अच्छा ये हम बाइनरी सर्च हेल्पर कॉल करेंगे, ये हमें जो भी रिटर्न करेगा ना वही हम देंगे, ठीक है। हेल्पर में एक काम करेंगे, यहाँ पर हम साइज भेज दें, साइज दो या भर, ठीक है, साइज की जगह हम एक काम करेंगे, यहाँ पर टी तो हमने भेजे भेजा, यहाँ पे हम एक 0 भेज देते हैं, और यहाँ पर हम एक s-1, s पर 0 पता क्या है, 0 is the start, s-1 is the end, ठीक है। Look at this, अब मैं ये फंक्शन लिख रहा हूँ, अब ये हेल्पर फंक्शन है, बाइनरी सर्च हेल्पर है, बाइनरी सर्च हेल्पर में जो लिख रहा हूँ, ये वो है एक्चुअली रिकर्सिव फंक्शन है जो रिकर्सिवली काम करेगा। इसमें क्या है, इसमें एक अरे भेजी जा रही है, और इसमें एक स्टार्ट है और एक एंड है और एक टी है। स्टार्ट एंड क्या है, दोनों से दोनों क्या है, एक इंडेक्स, ऑलराइट। लुक एट दिस, हम क्या करेंगे, हम जी एक मिड निकालते हैं, और वो मिड कैसे निकालते हैं, बाय द वे इफ ये कंडीशन में लगाना होगा, ये इफ s is greater than e, रिटर्न मान, ये मैंने क्यों भेजा, अगर s आपका आगे चला गया e से, इसका मतलब भजन आप कुछ नहीं ढूंढ सकते, सॉरी, ठीक है, आप ठीक है। दूसरा अब ये मैंने बेस कंडीशन स्टॉपिंग कंडीशन लगा, ठीक है। लुक मैं m कैलकुलेट करूंगा, m इज मिड क्या होता है, मिड होता है s प्लस e, ब्रैकेट लगाना मत भूलिएगा, तो ब्रैकेट ही लगाएंगे और डिवाइड बाय 2 कर देंगे तो e डिवाइड बाय 2 हो जाएगा, तो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो आपने मिड निकाला, मिड निकालने के बाद आप चीजें कर, सिर्फ आपका काम क्या है, आपका काम है मिड पे चेक करना कि वो वैल्यू है या नहीं, अगर वो वैल्यू है, यानी कि इफ a मिड डबल इक्वल टू t है, तो ये क्या करते हैं, रिटर्न करते क्या, रिटर्न करते हैं, ठीक है। अब हमने जो चीजें चेक करनी है वो दो है, वो क्या है, else if हम कहते हैं क्या am जो है वो क्या ग्रेटर देन है t से, नहीं, अगर वो ग्रेटर देन है t से, अगर वो ग्रेटर देन है t तो क्या करें, तो हाँ, अगर am की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन है t से, तो वो फर्स्ट हाफ में, सेकंड हाफ में, खोलते के पीछे, वो फर्स्ट हाफ,
ٹھیک ہے فرسٹ ہاف کا مطلب کیا ہے بابا جی ہیلپ کے لیے آئے ٹھیک ہے جی اور وہ کیا کریں گے ہم بائنڈری سرچ ہیلپ پر کال کریں گے اور کتنے میں ریجن میں جا کے ڈھونڈنا ہے ایک ہم نے ایز اٹ از بھیجنی ہے اور ہم نے ڈی بی ایز اٹ از بھیجنی ہے اسٹارٹ ہمارا وہی رہے گا اینڈ جو ہے وہ کیا ہو جائے گا ایم ہو جائے گا ایم مائنس ایم کو نہیں اور اس کے بعد میں کیا ہو جائے گا اس کے بعد مطلب کیا ہے اس کون سے والے ہاف میں ایکول ٹو میں چیک کر لیا ڈاٹ ایم پلس 1 ہو جائے گا ایم سے لے کے اور بعد میں یہ جو ریٹرن کرے گا بابا جی جو ہمیں ریٹرن کریں گے اس ہاف میں سے رزلٹ وہی ہمارا رزلٹ ہوگا یہ ریٹرن لگانا مت بھولنا یہ ریٹرن آپ نے نہیں لگایا تو آپ بچ گئے ٹھیک ہے تو یہ آپ نے اس سے ریٹرن کروانا ہے کیا ریٹرن کروانا ہے ریٹرن کروانا ہے آپ نے دی دوبارہ بائنڈری سرچ پر کال کرنا ہے اور یہاں کیا بھیجیں گے اے اور ڈی یہاں کیا ہوگا ایم نہیں ایم پلس یہ سٹارٹ ہوگا اور اینڈ ہمارا وہی کا یہ ڈا سر اگر ہم بیکورڈ آ رہے ہیں تو اینڈ ہو سکتا ہے کہ اینڈ ہمارا زیادہ پیچھے نکل جائے اس کے اوپر بھی ہمیں چیک لگانا جی یہ چیک بس یہ بڑی چیک ایگو نہیں چاہیے ٹھیک ہے سو ایلیگنٹ سو سمپل یہ تو مجھے تمہاری عادت بنی ہوئی ہے نا ایکسٹرا ٹیکسٹ لگانے والی ریکرجن میں یہ بات یاد رکھیے گا ہمیشہ اگر آپ کے بہت زیادہ چیکس لگ رہے ہیں نا تو پھر آپ نے کہیں چبل ماری ہے ٹھیک ہے وہ آپ نے ایفیشینٹ بننے کے لیے نا آپ نے ہمیشہ سوچے ایسے کہ آپ نے بس وہی کرکس کی کنڈیشن لکھے باقی وہ بیس کیس پہ لا کے خود بخود ہینڈل کر جس طرح سے یہ کرنا تھا کل بات کر رہا تھا کہ فیکٹوریل کے لیے ہم 1 کا الگ چیک لگا دیتے وہ ضرورت نہیں تھی کیونکہ جب وہاں سے بھی مائنس کرو گے تو وہ 0 پر پہنچے گا اور دونوں کو سالو کر دے گا ٹھیک ہے ہاں لیکن فیبوناچی کے کیس میں تمہیں دونوں کرنے پڑیں گے کیونکہ اس کو ڈیفائن نہیں ویسے ایوری بڈی انڈرسٹینڈ ٹھیک ہے اب میں آپ کو ایک چیز اور بتا رہا ہوں ٹھیک ہے لیپ ٹاپ یہ ریسٹارٹ ہو گیا ہم نے ریجن سرچ کر لیا بائنری سرچ کر لیا ہم نے پرموٹیشن کمبینیشن کر لیا ٹھیک ہے اب میں آپ کو ایک نا پرابلم سالو کرتے ہیں پرموٹنگ اسٹرنگ ٹھیک ہے پرموٹنگ دا اسٹرنگ ٹھیک ہے تھوڑا نان ٹریویل کام ہے وہ دفعہ کر دیا ٹھیک ہے 10 منٹ میں آرام کر لیں لک ایٹ دس فہد آپ جی لک ایٹ دس پلیز بیٹا پرنٹ پرمیٹیشن میں ہم کیا بھیجیں ہم ایک اسٹرنگ بھیجتے ہیں تو ہم ایکچولی کریکٹر پوائنٹر PTR بھیجتے ہیں جس کی ہم نے پرمیٹیشن پرنٹ کرنی ہے ٹھیک ہے کیا کرنی ہے پرمیٹیشن پرنٹ کرنی ہے یہاں میں نے مین لکھا اور یہاں دیکھیں یہاں لکھا یہاں میں نے ایک اور کام کیا ہے اور وہ یہ ہے کہ یہاں میں کہتا ہوں پرنٹ پرمیوٹیشنز یہاں پہ بے شک کانسٹنٹ لکھ دیتے ہیں کانسٹنٹ کیوں بیٹا سوری یہاں پہ دیتے ہیں ABCD ٹھیک ہے یہاں دیکھیں گے یہاں پہ میں ریکرسیولی پرنٹ پرمیوٹیشن کال کرو اس میں میں PTR بھیجا اور ساتھ میں یہاں پر میں 0 بھیجا ٹھیک ہے
اور یہ میں ابھی ڈیفائن کرتا ہوں. اگین یہ میں نے ریکرسیولی جان بوجھ کے الگ بنایا. یہ میں تک کیوں بنانے تھی, یہ میرا اب پرمیوٹیشن پرنٹ کرنے والے کو یہ نہیں بتانا چاہیے کہ بھائی جان میں اس کی انٹرنل ورکنگ کیسے ہوگی, میری پرمیوٹیشن کیسے چل رہی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ریکرسیولی ہیلپر فنکشن کو آتی ہے, ٹھیک ہے. یہ وہی والا ہے جس پہ آپ نے پریڈکشن بیس کرا, ٹھیک ہے. چلو یہاں پر آئے, یہاں پر ہم نے آ کے یہ کانسٹنٹ کریکٹر پوائنٹر کر دیا. بائی دا وے یہاں پر آ کے آپ نے کہا انٹیجر اسٹارٹ. کیا مطلب اسٹارٹ کہاں سے ہو رہا ہے, یہاں سے, ٹھیک ہے. اسٹارٹ آپ کا کیا ہو رہا ہے, انڈیکسنگ زیرو سے اسٹارٹ. کہاں سے اسٹارٹ ہو رہی ہے, زیرو سے اسٹارٹ. لک ایٹ دس. اب دیکھو میں کرتا کیا, ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. ایس وہ ہے, یاد ہے ہم نے اے بی سی کو کی ساری پرمیوٹیشن پرنٹ کی کیسے کی تھی. اگر میں اے بی سی کی کروں تو اے بی سی ہوگا, ٹھیک ہے. اچھا پھر کیا ہوگا, اے سی ڈی ہوگا, سی بی ہوگا, پھر ہوگا بی اے سی ہوگا, یہ بی سی اے ہوگا, پھر ہوگا سی بی اے اور پھر ہوگا سی اے بی, ٹھیک ہے. اور لک ایٹ دس, میں کیا کرتا ہوں, یہ میرا ایک کوڈ ہے جسے میں بیس کنڈیشن میں اینڈ کرتا ہوں, ٹھیک ہے. بیس کنڈیشن میں اینڈ کر رہا ہوں اینڈ لک ایٹ دس میں کیا کرتا ہوں, ٹھیک ہے. میں کرتا کیا ہوں, میں یہاں پر ایک فور لوپ لگاتا ہوں. یہ فور لوپ ہے انٹیجر I is equal to 0, I is less than strlen. اس کو میں S سے شروع کر رہا ہوں, I plus. Look at this. Oh, by the way, میں یہاں پہ ایک کانسٹ نہیں لگا سکتا بھائی, کیونکہ میں نے اسٹارٹ کر دیا. اور by the way یہاں پر بھی نا ہم ایسا کرتے ہیں کہ کریکٹر ارے بھیج دیتے ہیں اور یہاں پہ جا کے ہم لکھ دیتے ہیں اے بی سی, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ لکھتے ہیں اے, ٹھیک ہے. تو آپ کی اب ہم کریں گے سویپ, کیونکہ آپ کو یاد ہے میں سویپ میں کہا تھا آپ یہ پہلے اس جگہ پر اے رکھنا ہے, پھر میں نے یہاں پر بی رکھنا ہے, تو مجھے کانسٹنٹ میں نہیں بھیج سکتا, کیونکہ اس کو چینج کرنا. یہاں میں سویپ کروں گا اے, سوری پی ٹی آر ایس اور آئی. ایکچولی میں ایس اور آئی, ویسے فرق تو نہیں ہے لیکن جان بوجھ کے تاکہ کلیئرٹی آ جائے. یہاں پہ ایس لکھوں گا, یہاں پر آئی, ٹھیک ہے. اور یہی لائن میں دوبارہ ادھر, ٹھیک ہے. لک ایٹ دس. میں کیا کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی سب سے اسٹارٹ ہونے سے یہ سیکنڈ شاٹ لے کر سب بھول جاؤ, ٹھیک ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں پہلے ایس کی ویلیو مجھے پاس ہوئی ہے. امیجن کریں آپ پہلے انڈیکس پہ, کون سے والے انڈیکس پہ, زیروتھ انڈیکس پہ, ٹھیک ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں, اس کی لینتھ تک میں نے چلنا ہے, اسٹرنگ لینتھ سے, اور لینتھ پہ کیا پاس کر رہے ہیں ہم, بی ڈی آر پاس کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. لک ایٹ دس. ایسا لک ایٹ دس. آئی کی ویلیو ایس سے شروع ہوئی اور آئی کی ویلیو کہاں تک جائے گی, لینتھ آف بی ڈی آر, ٹھیک ہے. اس کا مطلب کیا ہے, یہاں پر اگر میں اے بی سی بھیجوں تو کتنی لینتھ آئے گی, 3 لینتھ آئے گی, ٹھیک ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پہلے ایس کو, ایس کی میری ویلیو 0 ہے, زیروتھ لوکیشن کو آئی سے سویپ کر دے, یعنی زیروتھ اور آئی کی ویلیو 0 ہے, تو اپنے آپ سے سویپ کرے. جب اپنے آپ سے سویپ کرے گا تو کیا ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوگا, لیکن اگلی دفعہ کیا, اگلی دفعہ آپ کا اے اور بی آپس میں سویپ ہے, اس سے بھی بات کیا, اسے بھی کیا ہوگا, اس کا میں نے یہاں پہ یہ لکھی دوبارہ سویپ کیا, دوبارہ سویپ کرنے سے کیا, وہ دوبارہ سے اپنی اصل لوکیشن میں واپس آئے گا, ٹھیک ہے. جب اگلی دفعہ یہ چلے گا تو پھر اے اور بی سویپ ہوگا, یعنی بی اے بن جائے گا, ٹھیک ہے. اور پھر یہ دوبارہ سویپ ہوگا سے کیا ہوگا, وہ دوبارہ بھی ایسے آپ جانے ہیں, اگلی بار دوبارہ سے اے اور سی آپس میں سویپ ہوگا, لیکن سی پہلے لوکیشن پہ آئے گا. یہ بات سمجھ آئی, یہ میں نے سویپ دوسری دفعہ کیوں کیا, تاکہ آپ اپنی اصل حالت میں دوبارہ واپس آئیں. یہ بات سمجھ آئی, لوگ. اور آپ دیکھنا میں کیا کرتا ہوں, میں کہوں گا ہیلو بابا جی پلیز میری ہیلپ کریں, ٹھیک ہے. اور یہاں میں کروں گا پی ٹی آر ہی بھیج دوں گا, ایس کی جگہ میں آپ ایس پلس 1 بھیج دوں گا. ایس پلس 1 بھیجنے کا مطلب کیا ہے کہ بھائی جان میری لوکیشن اب سیٹ ہو گئی ہے, اب آگے سے پرموٹیشن کرنا شروع کریں.
ये बस है ना, where I should stop when if S बल्कि नहीं if PTR, अगर आप इस लोकेशन पे पहुंच गए हैं जिस जगह पर एक्चुअली क्या पड़ा हुआ है, नल पड़ा है, अगर आप S अब आप परम्यूटेशन करते हुए आप एक अरेंजमेंट बनाते बनाते एक ऐसी जगह पहुंच गए हैं जो कि नल है, तो क्या इससे आगे मुझे अरेंजमेंट करनी है? नहीं करनी। At this moment I will not return, I will actually print the PTR. इस वक्त की जो भी आपकी परम्यूटेशन बनी है उसे प्रिंट करो, सी आउट PTR, ठीक है। लुक एट दिस, एक और काम करते हैं, ग्लोबल वेरिएबल बनाते हैं, इंटीजर नंबर ऑफ परम्यूटेशंस, इसको मैं 0 से इनिशियलाइज कर रहा हूँ, और साथ हम ये करते हैं कि यहाँ पे सी आउट कर देते हैं क्या, नंबर ऑफ परम्यूटेशंस प्लस प्लस, वाई पहले मैंने किया प्लस प्लस, अगली दफा वो अगला वाला, ठीक है। और साथ हम एक काम करते हैं, यहाँ पर एक यहाँ पे स्पेस डाल देते हैं और यहाँ पे कॉल कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम एंटर, ठीक है। लुक कितनी रोटेशन बनी? 23। क्यों गलत है? क्योंकि वो 0 से स्टार्ट, ठीक है। इसको हम एक्चुअली कैसा करते हैं, यहाँ पर हम प्लस प्लस NOP कर देते हैं, ये तो स्टार्टिंग कौन से कर स्टार्ट कौन से कर दो, लेकिन वो अच्छा नहीं होता, ठीक है, बिकॉज पहले रोटेशन 0 सर क्यों उसको ये सारी, ठीक है। इसको 5 करना है 5 कर देते हैं, 10 करना है 10 कर देते हैं, बस ये थोड़ा वेट कम करना पड़ेगा। अगर मैं ABC की जगह ABCDEF कर दूँ, ठीक है, 720। So simple and elegant idea. It can only and only be done through recursion. पता किया कि वो मैट्रिक्स जो है मैट्रिक्स हाँ? मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट है Exactly इसी तरह आपने मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट निकाला था, याद है? मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट निकालते हुए मैंने आपको कहा था कि आपको बोनस दिया जो कि आपने किसी ने जरूरत ही नहीं करनी, हाँ, जिसमें मैंने कहा था कि आपको डिटरमिनेंट निकालना है, ठीक है। आपको n क्रॉस n मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट निकालना है। एक्चुअली n क्रॉस n का डिटरमिनेंट निकालते हुए तुम्हें अब क्या करना पड़ेगा? All you have to do is बेस कंडीशन तुमने पहले लेट्स से मैं 0th रो से एक्सपैंड कर, क्या करेंगे आप 0 एंट्री पढ़ेंगे, वो वाली रो खत्म, वो वाला कॉलम खत्म, बाकी कितनी मैट्रिक्स रहेगी आपकी? n minus n minus 1 क्रॉस n minus 1 की। ये आप छोटा प्रॉब्लम बन गया, आप बाबा जी को कहेंगे जी इसका तो मुझे सॉल्यूशन ला दो, इसका तो डिटरमिनेंट मुझे ला दो ना, और आप जो भी वो डिटरमिनेंट लेके आएंगे उस वैल्यू को आप इस AIS वैल्यू से मैट्रिक्स आई से मल्टीप्लाई करेंगे, जब उसे आप मल्टीप्लाई करेंगे ये आपका अभी रिजल्ट नहीं निकला, क्योंकि डिटरमिनेंट निकालते हुए क्या करते हैं आपको दूसरे कॉलम पे जाना, ठीक है। तो रिजल्ट प्लस इक्वल टू ये चीज हो जाएगी, फिर आप क्या करेंगे, फिर आप अगली दफा करेंगे ये वाला कॉलम गया, ये वाली रो गई, और वो रो पहली होगी, और फिर आप क्या करेंगे, फिर आप नई मैट्रिक्स को बनाकर भेज देंगे दोबारा से बाबा जी को, अगेन यही फॉर्म, इसी तरह का एक लूप लगेगा जो कि n टाइम चलता है, ठीक है। और आप कहेंगे भाईजान बाबा जी मुझे सॉल्यूशन ला दें, अब मेरी एक नई n minus 1 क्रॉस है, और कितनी दफा आप ये कॉल करेंगे? आप n दफा, नेक्स्ट सेंस। और उस सारों में आप प्लस प्लस करते जाएंगे, एक दफा मल्टीप्लाई -1 मल्टीप्लाई, अल्टरनेटली आपको -1 से मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, है ना, और आपका डिटरमिनेंट, ठीक है। प्लीज ये आप जरूर कोशिश करेंगे, आप क्लियर करेंगे, ये आपको बहुत ज्यादा, बाय द वे ये काम आप तभी कर सकते हैं जब आपने मैट्रिक्स की क्लास पढ़ी हो, ठीक है। मैट्रिक्स का आपने बनाई हुई है तो आप उसको करके आप, ठीक है। एक प्रॉब्लम मैं आपको आप लास्ट बताता हूँ, जो 2 मिनट का है आपको, आप जस्ट अगेन मैं एक ये जो एक एक्सटेंडेड प्रिज्म बनेगा, आईडी ये कि आपका 2D मैट्रिक्स है, उस मैट्रिक्स में ना कुछ जगह पर 2 लिखा है, और वो 2 पता है क्या, वो 2 रिप्रेजेंट कर रहा है कि यहाँ पर प्रिज्म है। ये मैंने प्रॉब्लम भी दिया था आपको प्रैक्टिस में करना है, ये एग्जैक्टली वही प्रॉब्लम, लेकिन उस वक्त हमारा जो प्रिज्म जो बॉल थी वो रेक्टेंगुलर बॉल थी, है ना, कि कमरा जो है वो यहाँ से शुरू होता है और यहाँ खत्म होता है ना, आपने एक लूप ऊपर से लगाया था जो ढूंढने के लिए, एक लूप आपने नीचे से लगाया था, और आपको स्टार्ट और एंड है ना। मसला ये है कि अब आपकी जो वो है ना वॉल है, वो वॉल लाजमी नहीं है रेक्टेंगुलर हो, अब वॉल इस तरह की भी हो सकती है कि ये वॉल, और आप
यहाँ बैठे, या आप यहाँ बैठे, या आप यहाँ बैठे, या आप क्या करते हैं? The idea is, देखो look at this. अगर हम इसको वैसे बनाते तो ये काफी मुश्किल होता। मैंने देखो look at this. मैं कह रहा हूँ मैं यहाँ पर और मैं कह रहा हूँ मैंने पहुँचना है कहाँ तक, डेस्टिनेशन तक, some source तक, दरवाजा के कोई कोऑर्डिनेट कहते हैं। हम कहते हैं अगर so here is the idea is मैं कहता हूँ अगर मैं जिस जगह पर हूँ वही मेरी डेस्टिनेशन, इसका मतलब क्या है? मैं पहुँच गया, मैं ट्रू कर दूंगा कि मैं escape हो सकता हूँ, है ना? अगली बात, अगर मैं यहाँ पर हूँ और मैं कहता हूँ अब मेरी डेस्टिनेशन तो नहीं है, अब मैं किस पे डिपेंडेंट हूँ? अब मैं किस पे, मैं यहाँ खड़ा हूँ, मैं अगर यहाँ खड़ा हूँ यहाँ पर, मैं खुद तो डेस्टिनेशन नहीं हूँ, मैं खुद डेस्टिनेशन नहीं हूँ, तो मैं अब किन के आंसर्स पे डिपेंडेंट हूँ? अपने नेबरहुड के। और मेरे कितने नेबरहुड्स हैं? मेरे 8 नेबरहुड। मैं बाबा जी को कहूँगा यार मुझे इसका सोल्यूशन तो ला दे। क्या मैं यहाँ से पहुँच सकता हूँ? अगर मैं यहाँ से पहुँच सकता हूँ तो मैं खुद भी वहाँ पहुँच सकता हूँ। क्यों? क्योंकि मेरे लिए तो यहाँ से यहाँ जाने का रास्ता खुला है। इसी तरह क्या, और अगर मैं यहाँ से नहीं पहुँच सकता तो क्या मैं यहाँ से पहुँच सकता हूँ? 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 क्या मैं इनमें से किसी एक जगह से भी अगर मैं डेस्टिनेशन पे पहुँच सकता हूँ तो मैं पहुँच सकता हूँ। So वो 8 recursive call with some condition कि of course आप अगर बाउंड्री पे खड़े हुए हैं तो फिर आप अपने पीछे नहीं घूमेंगे, ठीक है? तो वो कंडीशन आप बाउंड्री कंडीशन से कहेंगे, बट one line आंसर। क्या आप जिस जगह खड़े हैं अगर आप डेस्टिनेशन पे हैं तो आप पहुंच गए, अदरवाइज कहेंगे आप अपने नेबरहुड में किसी के थ्रू वहां पहुंच सकते हैं, अगर आप पहुंच सकते हैं तो आप पहुंचे। ये यही एल को आपका माइंड से ऊपर में भी लग सकता है। याद है आपने